नाज़रीन, हमाद अज़हर साहब हमारे साथ मौजूद हैं। हमाद अज़हर साहब, ये परवेज इलाही साहब पर शक क्यों हो रहा है? अभी भी राणा साहब को मैं कहीं देख रहा था, उन्होंने कहा कि परवेज इलाही असेंबलियां नहीं तोड़ेंगे। ये क्यों शक कर रहे हैं सारे, और आपको इतना यकीन क्यों है कि वो तोड़ देंगे? नहीं, ये तो राणा सनाउल्लाह साहब तो आपको पता है इससे पहले डराते भी रहे हैं लोगों को कि जी ये इस 26 वाले पे आएंगे तो बड़ा रेड अलर्ट है, पता नहीं क्या हो जाएगा। फिर इसी तरह मतलब ये लोगों को ना ये सीड्स यानी जो बीज है ना लड़ाई के, वो बोने की कोशिश करते हैं। शायद इनका अपना तजर्बा जो है वो लोगों के साथ अच्छा नहीं है, लेकिन हमारा तजर्बा तो परवेज इलाही साहब के साथ बहुत अच्छा रहा है। वजारत आला का बड़े अच्छे तरीके से वजादारी के साथ वो पूरी पीटीआई को साथ लेके चले हैं, और हम तो बड़े उन पर राजी भी हैं परवेज इलाही साहब पे। और जिस तरह का उन्होंने बयान दिया फौरी तौर पे, मैं समझता हूँ ये सारी जो लोग उम्मीद लगाई बैठे थे कि शायद ये ऐसे होएगा या परवेज इलाही नहीं मानेगा, वो सारी उम्मीदें जो हैं वो उनकी उधर ही पानी पानी हो गई राणा सनाउल्लाह साहब जैसे लोगों की। तो ऐसा कोई मसला नहीं था, पहले दिन से ही नहीं था। बिल्कुल ठीक है। मैं क्विकली जरा, अगर नेशनल असेंबली के इलेक्शंस ना हुए, यूर ओके विद इट, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि नेशनल, क्योंकि जैसे मैंने कहा वजीर आजम इमरान खान साहब ने बनना है, इकोनॉमी वफाक ने ठीक देखनी है, ठीक करनी है, स्टेबिलिटी फैक्टर जो है वो वफाक अगर सारे इलेक्शंस हो उससे आएगा। लेकिन अगर आप कह रहे हैं कि अगर ना भी हुए वफाक के इंतखाबात तो कोई फर्क नहीं पड़ता। नहीं देखें, हम ये समझते हैं कि वफाक के इलेक्शन होना बहुत जरूरी है पीटीआई के लिए। नहीं, पीटीआई तो 9 महीने बाद भी जीत जाएगी मईशत के लिए, वरना हम पंजाब में 2/3 अक्सरियत के साथ और उससे ज्यादा के साथ और केपीके को हम स्वीप करके हम जनरल इलेक्शंस में जाएंगे तो हम इनके पड़खच्चे उड़ा देंगे जब फेडरल गवर्नमेंट के इलेक्शन जब भी आएंगे। लेकिन उससे पहले काशिफ भाई मईशत का बहुत नुकसान हो चुका होगा। मईशत पे आए, चले मईशत पे आपने मिफ्ता साहब के आर्टिकल का भी जिक्र किया है, कंसिस्टेंट डाउनवर्ड स्लाइड, डिफॉल्ट रिस्क चला नहीं जाएगा दिसंबर पे ऑफ करके। ये बड़ी बहस हो रही है डिफॉल्ट पर। आपको क्या लगता है कितना टाइम फ्रेम है पाकिस्तान के पास डिफॉल्ट करने से पहले? देखें, मैं कोई ऐसी बात नहीं कहना चाहता कि जिससे मार्केट में सनसनी फैले, लेकिन मैं आपको ये जरूर बताना चाहता हूं कि ये जो इसहाक डार साहब कह रहे हैं ना कि क्रेडिट डिफॉल्ट स्वैप आपके जो 100% पे चले गए हैं 5% से, यानी जो डिफॉल्ट रिस्क है, और इंटरनेशनल क्रेडिट रेटिंग एजेंसीज हैं इनकी भी कोई परवाह नहीं, ये सब गलत है। आपका एक फाइनेंसिंग गैप मौजूद है, यानी कि जो आपकी आउटफ्लोज हैं और जो आपकी इनफ्लोज हैं उनके अंदर एक बहुत बड़ा गैप इस साल के लिए मौजूद है, और ये बजट डॉक्यूमेंट्स जो आपके हैं उससे वाज़ेह जाहिर होता है। ये गैप सबको पता है कि मौजूद है, आईएमएफ को भी पता है, वर्ल्ड बैंक को भी पता है, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को भी पता है, और ये गैप बहुत ज्यादा है। इससे बड़ा गैप आपके कैपिटल अकाउंट में इनफ्लोज और आउटफ्लोज में पहले कभी नहीं आया। तो डिफॉल्ट रिस्क बहुत ज्यादा है, मईशत के हालात बहुत संगीन हैं, और अगर फौरी तौर पे सर जोड़ के ना बैठा गया इस मईशत को बचाने के लिए तो ये सिर्फ नारे और बड़कों के साथ और ये ऐसी बातें करना कि जी नहीं जी ऐसी क्रेडिट डिफॉल्ट स्वैप तो जी बड़ा कम ट्रेड होता है। लेकिन पीटीआई की गवर्नमेंट आके ठीक कर लेगी, पीटीआई की गवर्नमेंट के आने से फर्क क्या पड़ेगा? चले लेट्स लुक एट इट दैट वे, क्योंकि आप मईशत पे बड़ी बात भी करते रहे। व्हाट विल चेंज? देखें, जो सबसे पहली चीज चेंज होगी वो सेंटिमेंट चेंज होगा। इस वक्त आपके मुल्क में पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है और किसी को पता नहीं है, जो मौजूदा हुकूमत बैठी है उसे खुद भी नहीं पता कि उन्होंने अगले महीने यहां पे रहना है कि नहीं रहना, इसलिए वो कोई लॉन्ग टर्म मेजर्स ले नहीं रहे। अब आप देखें ना कि इस वक्त कोई प्लान इन प्लेस हो डिफॉल्ट को रोकने के लिए तो तभी डिफॉल्ट रुकेगा ना। इस हुकूमत के पास तो कोई प्लान इन प्लेस रखने का ना मेरा ख्याल है वक्त है, ना उनकी तवज्जो है, ना उनकी कोई मोटिवेशन। लेकिन सर देखिए, इलेक्शन का नतीजा भी बड़ा सियासी किस्म का भी तो आ सकता है ना। मतलब जरूरी थोड़ी आप जीत जाएंगे, हो सकता है इलेक्शन आप हार जाए और आप कहें जनाब धांधली हुई, आप फिर सड़कों पे आ रहे हैं, फिर एक इंस्टेबिलिटी की फैक्टर आएगी। देखिए ये अननोन एलिमेंट है, लेकिन इस तरह के अगर एलिमेंट कोई आ गया फिर तो ये पॉलिटिकल स्टेबिलिटी तो नहीं आएगी इन चीजों से। अगर पीटीआई जीत रही, अगर अव्वल तो ये कि पीटीआई की हुकूमत, मेरा ख्याल है कि इस वक्त तो तमाम इशारे उसी तरफ ही हैं कि पीटीआई ही गवर्नमेंट इन वेटिंग है। लेकिन चलें, अगर कोई और भी हुकूमत आ जाती है, कम से कम अगला 5 साल का रनवे तो उनके पास होगा ना, कम से कम वो बैठ के प्लान तो करेंगे। अब ये जो मौजूदा हुकूमत है ये तो इस उम्मीद पे लगाई बैठी है कि भाई जितने देर ताकत में रह सकती हो इमरान खान से बचने के लिए उतनी देर इक्तदार में रहो, और जब बिल्कुल हालात खराब हो जाएंगे तो जो कायम मुकाम हुकूमत है उसकी प्लेट पे सारा कुछ छोड़ के चले जाएंगे, कायम मुकाम हुकूमत जाने और उसके बाद पीटीआई जाने। इस वक्त तो ये उनका मुफाद है कि उनके मुफाद में नहीं है मईशत को ठीक करना, वो मामलात को उसी तरह चलाई जा रहे हैं, तो प्लान ही नहीं है, कोई प्लान नहीं है। खुर्रम शहजाद साहब मेरे साथ मौजूद है। खुर्रम साहब, आपको क्या लगता है कि डिफॉल्ट के कितने चांसेस हैं इस वक्त?
جی السلام علیکم. تھینک یو ویری مچ فار ہیونگ می کاشف. دیکھیں یہ بات بالکل ٹھیک ہے کہ ہم اس وقت بڑی چیلنجنگ سچویشن میں ہیں اور ہمارے پاس فائنینسنگ گیپ ہے. آپ یہ دیکھیں کہ پورے سال میں ہمیں $22 بلین کی ری پیمنٹس کرنی ہے اور اوور آل اگر آپ یہ دیکھیں کہ فائنینسنگ کتنی ہمیں چاہیے ایکسٹرنل ریکوائرڈ فائنینسنگ وہ تقریباً کوئی $32 بلین کی ہے اور جو ارینجمنٹ ہے وہ رفلی کوئی $26 بلین تک کا ہے. تو $5-6 بلین کا ابھی گیپ ہے. پرووائڈیڈ کہ ہم ایکسٹرنل اکاؤنٹ جو ہمارا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ ہے وہ ابھی تھوڑا سا سلو ڈاؤن ہو گیا ہے کیونکہ امپورٹس نیچے آئی ہیں اور ٹریڈ ڈیفیسٹ تھوڑا سا کم ہوا ہے. تو اس کی وجہ سے ہمارے پاس جو گیپ ہے وہ یہ اتنا زیادہ نہیں رہے گا. لیکن ایشو یہ ہے کہ امیڈیٹ پیمنٹس ہم نے کتنی کرنی ہے. امیڈیٹ پیمنٹس ہم نے کرنی ہے تقریباً $1.2 بلین کی. وہ تو دسمبر کی پیمنٹ ہے 1.2 کی. وہ تو اسٹیٹ بینک کہہ رہا ہے کہ ہم 5 کی بجائے 2 کو کر دیں گے. اگلے 6 مہینے میں کہتے ہیں کہ 12 سے 14 بلین ڈالرز چاہیے ہو یا شاید $16 بلین چاہیے ہو ایکسٹرنل پیمنٹ کا جو باہر آپ نے پیمنٹس کرنی ہے ڈیٹ کے. وہ کہاں سے آئیں گے؟ کیونکہ آپ کا $7-7.5 بلین پاکستان میں پڑا ہے, وہ بھی پیسے باہر کے ملکوں کے پڑے ہیں. اس کو کیسے مینج کیا جائے گا اگلے 6 مہینے میں جو 16 بلین چاہیے؟ پرابلم ہے. جی دیکھیں جو فائنینسنگ گیپ میں بات کر رہا ہوں وہ یہی پرابلم ہے کہ اگلے جو آپ کو پورا سال ہے. اور سر خورم بھائی ذرا آسان اردو میں سمجھائیں تاکہ سننے والے کو سمجھ آئیے. جو فائنینسنگ گیپس ٹریڈ ڈیفیسٹ اس کو نہیں سمجھ آتے, اس کو یہ سمجھائے کہ پیسے دینے ہیں, وہ پیسے آنے کہاں سے. ذرا آسان اردو میں تاکہ دے انڈرسٹینڈ کہ پرابلم کہاں ہے. دیکھیں اس طرح سے سمجھیں کہ جو ہم دنیا کے ساتھ لین دین کرتے ہیں اس کا ہمیں تقریباً $33 ارب جو ہیں وہ چاہیے کہ ہمارے پاس آنے چاہیے. اس کے اگینسٹ ہم نے اپنے قرضوں کی ادائیگیاں بھی کرنی ہیں, دنیا سے کچھ چیزیں منگوانی بھی ہیں اپنی جو ہے اکانومی چلانے کے لیے, اور دنیا سے ہم نے جو ہے وہ قرضے بھی ادا کرنے ہیں اور آگے جا کے اور زیادہ جو ہے ہمیں اس کی ریکوائرمنٹس بڑھنی ہے کیونکہ ہماری اکانومی جو ہے وہ زیادہ تر امپورٹس کی وجہ سے جو ہے وہ چل رہی ہوتی ہے. لوکل اتنا جو ہے ہم اکانومی کو اپنے کیپیسٹی نہیں ہے جتنا ہم چلا سکتے, تو ہم نے کبھی کیپیسٹی کریٹ بھی نہیں کی ہے بائی دا وے. تو ہم زیادہ تر امپورٹس پہ چلتے آئے. تو ہمارے پاس $32 سے $33 ارب ہمیں چاہیے اپنی اکانومی کو چلانے کے لیے اور قرضوں کی ادائیگیاں کرنے کے لیے. اب بات یہ ہے کہ امیڈیٹلی کتنا ہے. دیکھیں 3 سے 4 مہینے کے درمیان جو ہے جو پیمنٹس ہیں اس کے حساب سے تو ہمیں تقریباً اگر $1.25 سے $2 بلین چاہیے تو اس کا کوئی اتنا ایشو نہیں ہے کیونکہ ہمارے پاس ریزروز بہت کم پوزیشن پہ ہیں اس وقت. جو ہمارے فوریکس ریزروز ہیں وہ تقریباً $8 ارب پہ ہیں جو 36 دن کا جو ہے امپورٹ کور بنتا ہے. یعنی کہ جتنی ہم چیزیں باہر سے منگوا رہے ہیں اس 36 دن تک کے ہمارے پاس پیسے ہیں, ڈالرز ہیں, اس سے زیادہ کے نہیں ہیں. تو ڈیفینیٹلی یہ چیلنجنگ پوزیشن ہے. اب دیکھیں اس وقت کیا کیا جا سکتا ہے. 3 بڑے ایشوز ہیں اس وقت جو پاکستان کی اکانومی فیس کر رہی ہے. ایک تو میں آپ کو بتا دوں ڈیفالٹ ہم نہیں کرنے جا رہے, ایٹ لیسٹ 3 مہینے میں یہ ہم پیمنٹ کر دیں گے. یہ بات بھی جب آپ کہتے ہیں 3 مہینے میں نہیں کرنے جا رہے, یہ بھی لوگوں کو ڈرا دیتی ہے نا کہ 3 مہینے بعد بھی ہو سکتا ہے, تو پھر پھنسے ہوئے ہیں نا. پھر میں آپ کو بتا رہا ہوں دیکھیں جب IMF پروگرام میں آپ ہوتے ہیں نا تو ایک اشورڈ فائنینس, میں اس کے بعد بات صاحب آپ بتا دیجیے گا. جی دیکھیں جب ہم IMF پروگرام میں ہوتے ہیں نا تو آپ کے پاس اشورڈ فائنینسنگ ہوتی ہے, آپ کے پیچھے IMF کھڑا ہوا ہے. ایسا نہیں ہے کہ آپ ڈیفالٹ کر جائیں گے اور IMF دیکھتا رہے گا, ایسا نہیں ہے. کیونکہ IMF پروگرام میں جب آپ جاتے ہیں کاشف تو اس کا ایک پازیٹو سائڈ یہ ہوتی ہے کہ آپ کے ساتھ جو دوسرے فائنینشیل انسٹیٹیوشنز ہیں دنیا بھر کے, ملٹی لیٹرلز, ورلڈ بینک, ADB, یہ سارے کھڑے ہوتے ہیں. یہ پروجیکٹ فنڈنگ کرتے ہیں, پروگرام فنڈنگ کرتے ہیں, یہ آپ کو ڈیٹ مزید دیتے ہیں. تو میں جو بات کر رہا ہوں نا کہ $22 بلین آپ کی جو ہے وہ پیمنٹس ہیں اور اس کے اگینسٹ $26 بلین کی ایٹ لیسٹ آپ کو ارینجمنٹ ہو چکی ہے. تو وہ ایک ٹائمنگ کا ایشو ہے کہ اگلے 3 مہینے 4 مہینے میں وہ پیسے آتے رہیں گے, آپ ساتھ ساتھ پے کرتے رہیں گے. ایشو یہ ہے کہ ہم ڈیٹ لے کے ڈیٹ ری پے کر رہے ہیں, یہ سب سے بڑا پرابلم ہے. ہمیں اس یعنی آپ قرض لے کر قرض اتار رہے ہیں, یہ غلط ہے ایبسولوٹلی, جو کہ صحیح اسٹریٹجی نہیں ہے. سب سے بڑا پرابلم ڈیٹ کا ہے, دوسرا پرابلم انرجی کرائسس ہے, تیسرا پرابلم فسکل ڈسپلن ہے. یہ 3 بڑے ایشوز ہیں اور یہ ہمیں مل کے طے کرنے پڑیں گے. دیکھیں میں آپ کو تھوڑا سا مل کے کون 4 ایونٹس دیکھیں, 4 ایونٹس ایسے ہوئے ہیں دنیا میں جو کبھی نہیں ہوئے, جو اس گورنمنٹ نے, پچھلی گورنمنٹ نے, سب نے سہے ہیں. پہلا ایونٹ ہوا کووڈ, دوسرا ایونٹ ہوا یوکرین رشیا کا وار جس کی وجہ سے فوڈ اور انرجی کرائسس پوری دنیا میں پھیل گیا اور ڈیمانڈ جو ہے وہ بڑی تھی اپنی جگہ جو ڈالر مارکیٹ میں ڈالے گئے US کی طرف سے. تیسرا بڑا کرائسس تھا آپ کا دنیا میں ٹائٹنگ ہونا, ریسیشن آنا. چوتھا بڑا کرائسس آپ کے یہاں فلڈز آ گئے ہیں. دیکھیں یہ بڑے بڑے چیلنجنگ ٹائمز ہیں, ان سب میں سب کو ایک ہونا پڑے گا تبھی آپ کی IMF بات. سب کون آپ کہہ رہے ہیں حکومت اپوزیشن سب کو ایک ہونا پڑے گا. ایبسولوٹلی. دیکھیں چارٹر آف اکانومی کی ہم بات کرتے ہیں نا, آج ہم سب بیٹھیں اور ہم یہ بات کریں کہ ہم سب مل کے چائنا, UAE, دیکھیں سب سے بڑا لونز آپ کو پتا کس کے ہیں, آپ کے پاس $100 ارب کے لونز ہیں انٹرنیشنل, اس میں $30 ارب کا لون چائنا سے آپ نے لیا ہوا ہے. $24 ارب آپ کو لانگ ٹرم میں پے کرنے, $6 ارب ابھی آپ نے پے کرنے. تو آپ چائنا سے کیوں نہیں بات کرتے مل کے کہ دیکھیں کمٹمنٹ نظر آئے گی نا چائنا کو, UAE کو, سعودی عربیہ کو, IMF کو, کہ یہ سارے پالیٹیشنز مل کے, سارے اسٹیک ہولڈرز مل کے بات کر رہے ہیں تو وہ پھر آئیں گے آگے, وہ آپ کو مدد کریں گے. ایسا نہیں ہوتا دنیا میں. اگر ایک جائے گا تو نہیں کریں گے, 2 جائیں گے تو کر لیں گے, آپ یہ کہہ رہے ہیں. جی بالکل.